مشهور واقعه عن عائشه رضي الله عنها انها استعارت من اسماء قلاده فهلكت، فارسل رسول الله صلى الله عليه وسلم ناسا من اصحابه في طلبها فادركتهم الصلاه فصلوا بغير وضوء، فلما اتوا النبي صلى الله عليه وسلم شكوا ذلك اليه فنزلت ايه التيمم. قال أسيد بن حضير جزاك الله خيرا، فوالله ما نزل بك أمر قط إلا جعل الله لك منه مخرجا وجعل للمسلمين فيه بركة. حضرت بی بی عائشہ رضی اللہ عنہ ایک مرتبہ سفر میں حضرت اسماء بنت ابو بکر رضی اللہ عنہ کا ہار عاریتن لے کر پہن کر گئی تھی، اور راستے میں وہ ہار گم گیا. ہار گم ہو گیا تو رسول پاک علیہ السلام نے اس ہار کی تلاش میں کچھ صحابہ کو روانہ فرمایا، تلاش میں تاخیر ہو گئی. فادرکتہم الصلاۃ، نماز کا وقت آ پہنچا. فصلوا بغیر وضوء، ان کچھ حضرات نے بغیر وضو ہی کے نماز پڑھ لی. فلما اتوا النبی صلی اللہ علیہ وسلم شکوا ذلک الیہ، جب نبی کریم علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے تو عرض کیا حضور کہ حضرت بی بی عائشہ کی وجہ سے ہم رک گئے تھے، یہ ایسے مقام پر رکنا پڑا کہ جہاں پانی نہیں ہے اور نماز کے لیے باوضو ہم نہیں تھے، تو ہم ویسے ہی نماز پڑھ لیے. تو دیکھیے ام المومنین عائشہ رضی اللہ عنہا کا اللہ کے پاس مرتبہ کیا ہے. ہار ان کا تلاش کرنے کے لیے رک گئے تھے، پانی نہیں تھا، وقت نماز آ گیا، کچھ لوگ ویسے ہی حضور سے عرض کیے بغیر وضو کے نماز پڑھ لی، اور حضور سے جب آ کر عرض کیے تو اللہ کی رحمت کا دریا جوش میں آیا. فنزلت آیت التیمم، تیمم کی آیت نازل ہو گئی اور حکم یہ آیا کہ پانی نہیں پاتے ہو، فلم تجدوا ماء فتیمموا صعیدا طیبا، تو پاک مٹی پر تیمم کر لو، اپنے چہرے کا مسح کر لو، دونوں ہاتھوں کا کوہنیوں سمیت مسح کر لو، بس یہ تمہارے لیے وضو کے قائم مقام ہے اور غسل کا قائم مقام ہے. تو یہ رعایت کبھی کسی اور امتی کو نہیں ملی تھی، صرف حضور کی امت کو حضرت بی بی عائشہ کے واقعے کے صدقے میں یہ عطا ہوئی. تو جب یہ آیت نازل ہوئی تو حضرت اسید بن حضیر نے حضرت عائشہ صدیقہ سے عرض کیا، جزاک اللہ خیرا، ام المومنین اللہ آپ کو بہتر بدلہ عطا کرے. فواللہ ما نزل بک امر قط، قسم خدا کی کوئی بھی معاملہ آپ پر نازل نہیں ہوتا، الا مگر جعل اللہ لکی منہ مخرجا، اللہ تعالیٰ اس واقعے سے آپ کے لیے نکلنے کا راستہ بناتا. وجعل للمسلمین فیہ برکہ، اور مسلمانوں کے لیے اس میں برکت رکھ دیتا. تو مطلب یہ ایک مشکل آپ کے پاس آئی تھی، اللہ نے چھٹکارا بھی نکالا، اور پھر آپ کی شان یہ بتایا کہ اس کے ذریعے سے مسلمانوں کو قیامت تک برکت عطا فرما دی. جب جب تیمم کو آپ یاد کریں گے یقیناً بی بی عائشہ صدیقہ یاد آئیں گی کہ انہی کے صدقے میں یہ رعایت امت کو عطا ہوئی تھی.